برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على رسوله الكریم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي المتين الأمين الكريم. حضور سرور کائنات، فخر موجودات، صاحب الاولاک، مالک رقاب امم، صاحب جود و کرم، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، سرکار ابد قرار، سید ابرار و اخیار، احمد مختار، محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ کرم میں ہدیہ درود و سلام پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا محمد کما تحب و ترضا بان تصلی علیہ صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. قرآن مقدس کی جو آیت مبارکہ کی میں نے تلاوت کی ہے، گزشتہ جمعہ بھی اسی آیت پر کچھ معروضات میں نے پیش کیے تھے، آج بھی وہی آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، جس کا مفہوم یہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالی نے ارشاد فرمایا، یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان والو. آپ جانتے ہیں یہ خطاب اللہ تعالیٰ نے اس امت محمدیہ ہی کے لیے ارشاد فرمایا ہے. گزشتہ جو انبیاء کرام، ان کی امتیں جو تھیں، ان سے کبھی بھی یہ خطاب نہیں کیا کہ اے ایمان والو. ان کے لیے کہا گیا، یا بنی اسرائیل، یا اہل الکتاب، اے کتاب والو، اے بنی اسرائیل. لیکن اللہ تعالیٰ نے بڑے پیار سے، بڑی محبت سے اپنے محبوب کے غلاموں کو ارشاد فرمایا، اے ایمان والو. آپ جانتے ہیں ایمان ایک عظیم الشان نعمت ہے. اس ایمان کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. جیسے ہر چیز کا ایک نعم البدل ہوتا ہے، مثال کے طور پر اولاد، بڑی پیاری ہوتی ہے اولاد سب کو. اگر کسی کا بچہ بچپن ہی میں گزر جائے، انتقال ہو جائے، تو صدمہ تو ہوتا ہے اولاد کے گزرنے پر، بڑا دکھ ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے دوسرا بیٹا عطا فرما دیتا ہے. اس کو کہتے ہیں نعم البدل. جو نعمت چلے گئی تھی، اللہ نے دوبارہ پھر وہ نعمت عطا فرما دی. یہ نعم البدل ہے، یعنی ایک چلا جائے تو دوسرا مل جاتا ہے. روپیہ پیسہ کبھی گم ہو جائے تو آدمی کو افسوس ہوتا ہے کہ میری دولت چلی گئی، میرا پیسہ گم ہو گیا، چوری ہو گیا، جو بھی ہو گیا، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے
دوبارہ اسے دولت عطا فرما دیتا ہے تو یہ نعم البدل کہلاتا ہے. یہ نعم البدل ہو گیا, یعنی جو پہلی نعمت تھی چلے گئی, بعد میں پھر دوسری نعمت مل گئی. لیکن ایمان وہ نعمت عظمیٰ ہے, یہ عظیم الشان نعمت ہے ایمان, کہ ایمان کا کوئی بدل نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایمان ایک مرتبہ چلا جائے تو پھر ایمان کے بدلے کوئی دوسری چیز مل جائے, ایسا نہیں ہے. ایمان جس کا سلامت ہے اس کو سنبھال کر رکھنا ہے, کیونکہ اس کا نعم البدل کوئی نہیں ہے, ایمانی ہے. تو اللہ تعالی نے ایمان کی وہ نعمت ہمیں عطا فرمائی ہے کہ جس کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے. اور آپ کو بتاؤں کہ دنیا میں, قبر میں, حشر میں انسان کی جو نجات ہوگی اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے نوازے گا, تو صرف اور صرف اسی کو جو ایمان والا ہوگا. ایمان والے ہی کو رحمت خدا نصیب ہوگی, ایمان والے ہی کو اللہ تعالیٰ نجات عطا فرمائے گا, ایمان والے ہی کو جنت میں داخلہ ملے گا. جو ایمان والا نہیں ہے وہ سب چیزوں سے محروم ہے. اس لیے ایمان ایک بنیاد ہے, ایک عظیم الشان نعمت ہے. اور دنیا میں جو ایمان کے مخالفین ہیں ان کی کوششیں یہی رہتی ہیں کہ کسی طرح ایمان والے کو پھر سے بے ایمان کر دیا جائے, بے ایمان بنا دیا جائے. لیکن ایمان والے جو ہیں الحمدللہ اپنے ایمان کی قدر و قیمت کو جانتے ہیں کہ ایمان یہ وہ چیز ہے کہ اگر ایک مرتبہ یہ ایمان ہمارے بدن سے, ہماری جان سے نکل گیا تو پھر دوبارہ لوٹ کر نہیں آنے والا ہے. حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ جو لوگ بد مذہب ہو جاتے ہیں, بد عقیدہ ہو جاتے ہیں, وہ دین سے ایسے نکل جاتے ہیں کہ جیسے کمان سے تیر نکل جاتا ہے. کمان سے نکلا ہوا تیر پھر واپس کمان میں لوٹ کر نہیں آتا ہے, ایسے ہی جو لوگ ایمان سے نکل گئے پھر بعد میں ایمان میں داخل ہونے والے نہیں ہیں, ایمان ان کے پاس نہیں آئے گا, یہ ایمان سے ہمیشہ محروم رہیں گے. اس لیے مسلمانوں, ایمان کو اپنی جان سے زیادہ محفوظ رکھو. یہ جان جائے گی تو آئے گی لوٹ کر, لیکن ایمان جائے گا تو لوٹ کر نہیں آئے گا. یہ نعمت ایسی نعمت ہے, اس لیے جان سے کہیں بڑھ کر ہمیں ایمان کی حفاظت کرنی ہے. اور آج کے دور میں جو قیامت کا دور چل رہا ہے, ایسے دور میں نئے نئے فتنے جنم لے رہے ہیں, نئی نئی باتیں سامنے آ رہی ہیں اور طرح طرح کے مسائل پیدا کیے جا رہے ہیں, اور عام مسلمان وہ ان تمام فتنوں کا شکار ہوتا جا رہا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہمیں کسی اور طرف جھانکنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں مسلک اعلی حضرت کافی ہے. ہمارے لیے جو راستہ چلنا ہے وہ مسلک اعلی حضرت کا راستہ چلنا ہے, یہی کافی ہے ہمارے لیے. اب ہزار باتیں ہوتی رہیں گی, ہزار فتنے جنم لیتے رہیں گے, ہمیں اس کی طرف دیکھنا بھی نہیں ہے نہ اس کی طرف توجہ کرنا ہے, بلکہ اپنا جو راستہ ہے اہل سنت و جماعت کا راستہ, اسی راستے پر ہم سب کو چلنا ہے. انشاءاللہ جو مسلمان اپنے مسلک پر قائم رہے گا وہ کبھی نہیں بہکے گا, انشاءاللہ ایمان اس کا سلامت رہے گا اور وہ دنیا سے ایمان لوالا ہو کر ہی دنیا پہ جائے گا. یہ سب سے بڑی نعمت ہے پیارے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن عظیم میں ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اے ایمان والو, جن کے سینے میں ایمان سلامت ہے انہیں سے کہا گیا ہے, اے ایمان والو, اتقوا اللہ, تم ایمان والے تو ہو چکے, تمہارے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کا عقیدہ محفوظ ہے, تو اب کیا کرنا ہے ہمیں,
اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرنا ہے، بے خوف نہیں ہونا اللہ سے، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا ہے، اور حرام کام، ناجائز امور دنیا میں جو جو ہیں ان سب سے ہمیں بچنا ہے، پرہیز کرنا ہے۔ جیسے کہ شراب حرام ہے، جوا حرام ہے، زناکاری حرام ہے، لواطت حرام ہے، سود خوری حرام ہے، ہے نا، یہ بڑے بڑے گناہ ہیں، اس کو کبائر گناہ کہتے ہیں، بڑے گناہ۔ اور آدمی اگر بڑے گناہ میں بار بار ملوث ہوتا ہے تو ایمان جانے کا خطرہ ہے، ایمان جانے کا خطرہ ہے۔ اور حدیث پاک میں آیا ہے کہ اگر کوئی شخص شراب پیا، حرام چیز ہے، حرام چیز کو منہ میں ڈال لیا، پیٹ میں بھر لیا، تب اس کا ایمان نکل جاتا ہے سینے سے۔ کہاں سے نکلتا ہے؟ سینے سے ایمان نکل جاتا ہے اور اس کے سر پر ٹھہر جاتا ہے۔ جب تک وہ گناہ کی حالت میں ہے ایمان اس کا سر پہ رہتا ہے، جب وہ گناہ سے فارغ ہو جاتا ہے پھر ایمان اس کے سینے میں لوٹ کر آتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ یعنی آدمی جب گناہ کی حالت میں ہوتا ہے تو ایمان سینے سے نکل جاتا ہے، جیسے کوئی زناکاری کر رہا ہے اور ایمان اس کے سینے سے نکل گیا، اس کے سر پر آ گیا۔ جب تک وہ زنا کی حالت میں ہے اس کا ایمان اس کے قریب نہیں جائے گا، ایمان سے دور رہے گا۔ اگر خدا نہ خواستہ اس حالت میں اس کی موت ہو جائے، جب ایمان سینے سے نکلا ہوا ہے اور اسی حالت میں اس کی موت واقع ہو گئی، تو بتاؤ کیسے مرا وہ؟ بے ایمان ہو کر مرا، بغیر ایمان کے دنیا سے گیا، تب اس کے لیے ٹھکانہ سوائے جہنم کے اور کچھ نہیں ہے۔ ایمان والا اپنے ایمان کو سلامت رکھے اور گناہ کبیرہ کے قریب نہ جائے، کیونکہ گناہ کبیرہ جب آدمی کرتا ہے تو ایمان سینے سے نکل کر اس کے سر پر سایہ فگن ہو جاتا ہے، جب وہ گناہ سے فارغ ہو جاتا ہے تب اس کا ایمان اس کے سینے میں لوٹ کر آتا ہے۔ اگر گناہ کی حالت ہی میں اس کی موت واقع ہو گئی تو کیا ہوگا؟ بغیر ایمان کے وہ دنیا سے گیا۔ تو اس لیے مسلمانوں، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ کا خوف دل میں رکھو، کیونکہ اللہ تعالی ہمارے ہر عمل سے بخوب واقف ہے، اس سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے۔ ہم دنیا والوں کو مکاری عیاری کی باتیں کر کے گول گھما دیتے ہیں، اس کو پھرا دیتے ہیں، اس کو چکما دے دیتے ہیں، لیکن اللہ تعالی کی بارگاہ میں نہ چکما چلے گا، نہ فراڈ چلے گا، نہ دھوکے بازی چلے گی، نہ جھوٹ چلے گا۔ وہاں تو ہر معاملہ آئینے کی طرح صاف ہے، اللہ تعالی علیم و خبیر ہے، ہر چیز کو جانتا ہے، اس سے کوئی چیز اس کے علم سے کوئی چیز باہر نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں ہمیشہ بندے کے موجود رہنا چاہیے۔ کبھی کبھی آدمی جھوٹ بول دیتا ہے، بولتا ہے کہ جھوٹ بول لوں تو مصیبت سے بچ جاؤں گا، لیکن یاد رکھیے جھوٹ بولنا یہ گناہ ہے، اور بار بار جھوٹ بولنا یہ گناہ کبیرہ ہے۔ ایک آدھ مرتبہ آدمی جھوٹ بول دیا تو وہ جھوٹ کا گناہ ہی ہے، لیکن بار بار جھوٹ بولتا ہے، دن میں ہزار مرتبہ جھوٹ بولتا ہے، تو وہ گناہ کبیرہ ہو جاتا ہے، بڑا گناہ ہو جاتا ہے۔ جیسے شراب بڑا گناہ ہے، سود کھانا بڑا گناہ ہے، ایسے ہی بار بار جھوٹ بولنا بھی بڑا گناہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں جس کے ہوتا ہے وہ جھوٹ نہیں بولتا ہے۔ دیکھو وہ آدمی ٹیک لگا کے سو رہے ہیں، ذرا ان کو جگا دیجئے، وضو کر کے آ جائیے آپ۔ آپ ٹیک لگا کے سو گئے، وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم موجود ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اپنا خوف ہمارے دل میں آباد فرما دے۔ اس لیے ان چیزوں کو آباد کرنے کے لیے ایک اور چیز ہمیں بتائی گئی قرآن ہی میں، اسی آیت میں، وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اللہ کے جو نیک بندے ہیں ان کی صحبت اختیار کرو، کیونکہ ان کی صحبت سے پل بھر میں
کایا پلٹ جاتی ہے، دل میں انقلاب برپا ہو جاتا ہے، اللہ والوں کی نظر کرم سے دنیا بدل جاتی ہے اور اس کی دنیا آباد ہو جاتی ہے، اس کے دل میں اللہ کا خوف آباد ہو جاتا ہے۔ اس لیے آستانوں پر اللہ والوں کے حاضری دیتے رہو، وہاں کچھ دیر ٹھہرو، ان کی طرف متوجہ ہو جاؤ اور یہ سمجھو کہ اللہ کے ولی کی بارگاہ میں میں موجود ہوں، اللہ کے ولی کی بارگاہ میں میں موجود ہوں، یعنی میں ان کی صحبت میں موجود ہوں، ان کے ساتھ موجود ہوں اور یہ میری طرف نظر کرم فرما رہے ہیں۔ انشاءاللہ اس یقین کے ساتھ بیٹھو تو اللہ کے ولی یقیناً آپ پر نظر کرم فرمائیں گے اور آپ کے دل پر ایسی توجہ فرمائیں گے کہ دل آپ کا اللہ کے خوف سے آباد ہو جائے گا۔ چنانچہ ایک حافظ قرآن تھے، میں بارہا سنا چکا ہوں لیکن موقع کی مناسبت سے عرض کر رہا ہوں، ایک والد جن کا بیٹا حافظ قرآن تھا لیکن نماز نہیں پڑھتا تھا، حافظ قرآن تو بن گیا لیکن نماز کا عادی نہ بن سکا، تو ایک اللہ کے ولی کی بارگاہ میں وہ حاضر آئے اور اپنے بیٹے کی شکایت کی کہ حضور میرا بیٹا حافظ قرآن تو بن چکا ہے لیکن نمازی نہیں بن سکا۔ کہا کسی وقت لے آنا۔ اللہ کے ولی کی بارگاہ میں انہوں نے اپنے بیٹے کو لائے اور کہا یہی ہے میرا بیٹا، حافظ قرآن ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا ہے۔ تو حضرت نے ایک نظر فرمائی اور سوال کیا نماز کیوں نہیں پڑھتا، تو اس نوجوان نے جواب دیا نماز میں میرا دل نہیں لگتا، نماز میں میرا جی نہیں لگتا، دل نہیں لگتا، اس لیے نماز نہیں پڑھتا ہوں۔ حضرت نے بس ایک جملہ اس کی طرف دیکھ کے فرمایا انشاءاللہ اب دل لگا کرے گا، اب دل لگا کرے گا، جاؤ نماز پڑھو۔ وہ نوجوان گیا مسجد میں، نماز ادا کیا، فرض نماز پڑھ لیا، سنت پڑھ لیا، اب نوافل پڑھتا جا رہا ہے، نوافل پڑھتا جا رہا ہے، حتیٰ کہ دوسری نماز کا وقت آ گیا، وہ دوسری نماز وقت پہ ادا کیا، پھر نوافل پڑھتا جا رہا ہے۔ اس طریقے سے اب مسجد سے باہر نکلنا طبیعت نہیں چاہ رہی ہے، اب نماز میں ایسا دل لگ گیا ہے کہ اب نماز سے باہر ہونا اس کی طبیعت نہیں چاہ رہی ہے۔ یہ کس کی وجہ سے ہوا؟ اللہ کے ولی کی ایک نظر کرم سے ہو گیا۔ اس لیے کسی عاشق صادق نے کیا خوب کہا ہے کہ اللہ والوں کی نظر سے دنیا اور آخرت سنور جاتے ہیں، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ یہ اللہ والوں کا فیضان ہے، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور جھوٹ سے، گناہوں سے، زناکاری سے، شراب نوشی سے، جوا سٹے سے اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اور جو شرطیں باندھتے ہیں نا لوگ آپس میں، شرط، یہ میری شرط ہے ایسا ہوگا، نہیں ہوا تو میں اتنے پیسے دوں گا، یہ شرط باندھنا بھی اسلام میں حرام ہے۔ بولیے، یہ بھی ایک قسم کا جوا ہے، شرط مت باندھو۔ اللہ تعالی ہمارے ہر عمل سے خوب واقف ہے۔ کوئی ٹیم مقابلہ کر رہی ہے، اس نے کہا کہ یہ جیتے گا وہ ہارے گا، اگر یہ جیت گیا تو میں اتنے پیسے دوں گا، یہ بھی حرام ہے، اس کو شرط باندھنا کہتے ہیں، اسلام میں شرط باندھنے کی اجازت نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق رفیق عطا فرمائے اور اعمال صالحہ کی توفیق رفیق عطا کرے۔ گزشتہ جمعہ میں نے ایک اعلان کیا تھا کہ مسجد کے اوپر دوسرا چھت ڈالنے کے لیے جو رقم آپ سے لی گئی تھی اس کی تعداد کتنی ہے؟ 9 لاکھ، 9,92,052 روپے۔ یہ رقم جو ہے آپ حضرات نے مسجد کا اوپر کا چھت ڈالنے کے لیے دی تھی، اسی نیت سے دی تھی، اللہ کے گھر کی تعمیر کے لیے، لیکن یہ رقم اتنی مختصر ہے، 9,92,000، یعنی قریب قریب 10 لاکھ سمجھیے آپ۔ اتنی رقم میں مسجد کا یہ چھت جو کتنے اسکوائر فٹ پہ ہے؟ 10,200 اسکوائر فٹ کا چھت اتنی رقم میں نہیں ڈالا جا سکتا ہے۔ اور ابھی ضرورت کس بات کی ہے؟ مدرسے کی ضرورت ہے،
مسجد کے صحن میں جو جگہ ہے وہاں پر مدرسہ بننے کا ہے، کیونکہ بچے مسجد میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور مسجد کو جو ہے صاف ستھرا رکھنا ضروری ہے اور مسجد کا ادب بھی ملحوظ رکھنا ضروری ہے، اس لیے مسجد کی تعمیر میں پیسہ نہ لگا کر مدرسے کی تعمیر میں پیسہ لگانا چاہتے ہیں۔ تو جن جن حضرات نے یہ رقم مسجد کی تعمیر کے لیے عطا کیا تھا ان سے میں اجازت لینا چاہتا ہوں کہ آپ کی رقم سے مدرسے کی تعمیر ہم کر سکتے ہیں یا نہیں، اگر کر سکتے ہیں تو ذرا اپنا ہاتھ اٹھا کر تائید کر دیجئے۔ الحمدللہ، جزاکم اللہ۔